کیجئے اذن کب کا مل چکا اب تو حضور اذن کب کا مل چکا اب تو حضور ہم غریبوں کی شفاعت کی پیش حق مجدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے پیش حق مجدہ شفاعت کا سناتے حق مجدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے آپ روتے جائیں گے ہم کو ہنساتے جائیں گے ساتے جائیں گے او وسعتِ دیئے خدا نے دامن محبوب کو وسعتِ دیئے خدا نے دامن محبوب کو جرم کھلتے جائیں گے اور وہ چھپاتے جائیں گے جرم کھلتے جائیں گے اور وہ چھپاتے جائیں گے آپ رو کو ہنساتے جائیں گے آپ روتے جائیں گے ہم کو ہنساتے جائیں گے میرے اعمال کا بدلہ تو جہنم ہی تھا میں تو جاتا مجھے سرکار نے جانے نہ دیا تمہارا نام مصیبت میں جب لیا ہوگا ہمارا بگڑا ہوا کام بن گیا ہوگا عزیز بچے کو ماں جس طرح تلاش کرے خدا گواہ ہے یہی حال آپ کا ہوگا کہیں گے اور نبی اذہبوا الی غیری کہیں گے اور نبی اذہبوا الی غیری میرے حضور کے لب پر انا لہا ہوگا میرے حضور کے لب پر انا لہا ہوگا میں ان کے در کا بھکاری ہوں فضل مولا سے حسن فقیر کا جنت میں بستر ہوگا حسن فقیر کا جنت میں بستر ہوگا میں نعت تیری پڑھنا میں ذکر
ذکر تیرا کرنا، میں نعت تیری پڑھنا، میں ذکر تیرا کرنا، اس ذکر دی برکت نال میری قبر وسا دینا، اس ذکر دی برکت نال میری قبر وسا دینا، نہ کوئی عمل ہے سنانے کے قابل، نہ مونگے تمہارے دکھانے کے قابل، لگاتے ہو اس کو بھی سینے سے آقا، جو ہوتا نہیں منہ لگانے کے قابل، محتاج نظر ہے حال میرا، محتاج نظر ہے حال میرا، سرکار توجہ فرمائے، ولادت کا صدقہ سرکار، کرم کر میں نے ہے تجھ کو پکارا، محتاج نظر ہے حال میرا، سرکار سرکار شفاعت کیجیے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اب سب کچھ مدنی گلدستہ جو ہے اس کو